السلام علیکم ناظرین، واٹس ایپ انکٹ شو میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں شاہد قریشی اور آپ دیکھ رہے ہیں آج سنڈے اسپیشل انکٹ شو. اور آج کے انکٹ شو میں ہم بات کریں گے خبرستانوں کے قبضوں کی. ناظرین، اب ایسا وقت آ چکا ہے کہ مرنے کے بعد آپ کو دفن ہونے کے لیے شاید شہر میں جگہ نہیں ملے گی. اسی لیے ہمارا مشورہ ہے کہ آپ لوگ اپنے ہی گھر میں خبر کے لیے جگہ رکھ لیں. ارے ایسا کیسا ہو سکتا ہے، فلیٹوں کی زندگی ہو گئی ہے آج کل، گھر بھی کہاں ہے. تو ایک کام کریے، اپارٹمنٹ میں جب فلیٹ لیتے ہیں تو اپارٹمنٹ بلڈر کو پوچھئے کہ خبروں کے لیے بھی اپارٹمنٹ میں جگہ چھوڑے پارکنگ کے ساتھ. ایسا وقت آ چکا ہے، کیا کہیں ناظرین، اللہ خیر کرے، خبرستان بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال نمبر 166، چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ، حیدرآباد ایم پی اور تمام بورڈ ممبران، منگل ہاٹ سیتارام پیٹ دلاور گنج میں واقع قبرستان مسلم خاک روبان، جس کا بلدی نمبر 13159 ہے. 24,000 مربع گز پر مشتمل اس قبرستان کی تباہی کے کون ذمہ دار ہیں؟ وقف بورڈ کے دفتر سے 3 کلومیٹر اور مسلم قیادت کے دفتر سے 1 کلومیٹر کا بھی فاصلہ اس قبرستان تک نہیں ہے، لیکن یہ قبرستان تباہ ہو چکا اور قبرستان پر پلاٹنگ ہو چکی. میں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ آگے آئیں اور لینڈ مافیا کے خلاف آپ اٹھ کھڑے ہوں. آپ لوگ ان قبرستانوں کو اور ہماری اوقافی جائیدادوں کو بچانے کے لیے کمر بستہ ہو جائیں. میں گزارش کرتا ہوں زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریں اور اٹھ کھڑے ہوں وقت کو بچانے کے لیے.